बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सर सैयद अहमद ख़ान कैंपस 1 की जानिब से नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। अज़ीज़ तलबा व तलबात, आज के वीडियो में हम सबक गर्ल गाइड के मशक़ी सवालात हल करेंगे। तो आइए सबक की तरफ चलते हैं। सफ़ा नंबर निकालिए 59 59, सफ़ा नंबर 59। सवाल नंबर 1, दर्ज झेल सवालात के जवाबात दीजिए। इसमें पहला सवाल है, गर्ल गाइड कौन होती है? अज़ीज़ तलबा व तलबात, इस सवाल के जवाब के लिए आप आ जाइए सफ़ा नंबर 57 पर। सफ़ा नंबर 57 यानी 57। लाइन नंबर 1, आलमी सतह पर, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। आलमी सतह पर गाइड एक इस्तिलाह भी है जिससे मुराद ऐसी लड़की है जो गर्ल गाइड तंजीम की रुकन हो और किसी भी लिसानी या सियासी सरगर्मी का हिस्सा ना बने, बिला तफरीक रंग, नस्ल, तासुबात और ज़ाती मफाद से पाक और अलग होकर इंसानियत की खिदमत करे। ये इसका आंसर हो गया सफ़ा नंबर 57 पर पहला पैराग्राफ। अब सवाल नंबर 2 पर आइए। सवाल नंबर 2 है, बारह फरवरी 1961 को गर्ल गाइड रैली में किसने खिताब किया? इस सवाल के जवाब के लिए दोबारा सफ़ा नंबर 57 पर आइए। तीसरे पैराग्राफ की दूसरी लाइन, 12 फरवरी 1961 को लाहौर में बैनुल-अक़वामी सतह पर एक रैली निकली जिसमें मलका एलिज़ाबेथ और मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना ने शिरकत की और ख़िताब किया। ये सवाल नंबर 2 का जवाब हो गया। इसके बाद सफ़ा नंबर 59 पर आइए दोबारा। सवाल नंबर 3, क़याम पाकिस्तान के बाद इस तंजीम का क्या नाम रखा गया? इस सवाल के जवाब में आपने सिर्फ क्या की जगह तंजीम का नाम लिखना है। तंजीम का नाम है PGGA यानी पाकिस्तान गर्ल्स गाइड एसोसिएशन। तो सवाल का जवाब इस तरह हो जाएगा, क़याम पाकिस्तान के बाद इस तंजीम का नाम PGGA पाकिस्तान गर्ल्स गाइड एसोसिएशन रखा गया। उसके बाद सवाल नंबर 4 पर आइए। सवाल नंबर 4 है, PAGG का हेड क्वार्टर कहाँ है? PGGA का हेड क्वार्टर कहाँ है? तो इस सवाल में कहाँ की जगह आप लिखेंगे इस्लामाबाद, और सवाल का जवाब हो जाएगा PGGA का हेड क्वार्टर इस्लामाबाद में है। सफ़ा नंबर 59। अब सवाल नंबर 5 पर आइए। जब कोई गर्ल गाइड इस तंजीम में शामिल होती है तो क्या वादा करती है? इस सवाल के जवाब के लिए आप आ जाइए सफ़ा नंबर 58 पर। इस सवाल के जवाब के लिए सफ़ा नंबर 58 पर मौजूद पहली लाइन, मैं वादा करती हूँ, इससे पहले आपने एक लाइन का इजाफा करना है। आप ये लिखेंगे कि गर्ल गाइड इस तंजीम में शामिल होती है तो ये वादा करती है। उसके बाद पहली लाइन में मौजूद लफ्ज़ मैं वादा करती हूँ, यहाँ से स्टार्ट करेंगे कि मैं वादा करती हूँ कि मैं अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत और सुन्नत की पैरवी करूँगी और अपने वतन पाकिस्तान के क़वानीन की पाबंद रहूँगी, बनी नौ इंसान की मदद करूँगी, तामीर पाकिस्तान के कामों में हिस्सा लूँगी और गर्ल गाइड के क़वानीन की पाबंद रहूँगी। साथियों, ये हो गया सवाल नंबर 5 का जवाब। सवाल नंबर 6, गर्ल गाइड को सवाल नंबर 6,
گرل گائیڈ کو عمر کے مطابق کتنے مراحل میں تقسیم کیا جاتا ہے؟ اس سوال کے جواب کے لیے آپ لوگ آ جائیں دوبارہ صفحہ نمبر 58 پر. 12ویں لائن، صفحہ 58 کی 12ویں لائن، گرلز گائیڈ کو عمر کے اعتبار سے درج ذیل 3 مراحل میں تقسیم کیا جاتا ہے. نمبر 1 جونیئر گائیڈز، نمبر 2 گرل گائیڈز اور نمبر 3 سینئر گائیڈز. عزیز طلبہ، اس میں صرف ان کے نام لکھنا کافی ہے، اس کی ڈیٹیل لکھنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ سوال کا مختصر جواب لکھنا ہے ہمیں. تو اس کے سوال کا جواب صرف اتنا ہو جائے گا، گرلز گائیڈ کو عمر کے اعتبار سے درج ذیل 3 مراحل میں تقسیم کیا جاتا ہے، جونیئر گائیڈ، گرل گائیڈ اور سینئر گائیڈز. اب آئیے سوال نمبر 7 کی طرف. صفحہ نمبر 59 پر سوال نمبر 7 ہے، نوما کیا ہے، یہ کس کو ملا ہے؟ نمبر 7 کے جواب کے لیے سب سے پہلے بیٹا آپ کو ایک لائن لکھیے جو میں ڈکٹیٹ کرا رہی ہوں. نوما اقوام متحدہ کے ادارے یونیسکو کی جانب سے دیا جانے والا اعزاز ہے. یہ لکھنے کے بعد آپ صفحہ نمبر 58 پر موجود آخری پیراگراف کی چوتھی لائن میں آ جائیے. چوتھی لائن میں 1979 میں یونیسکو کی طرف سے پاکستان گرلز گائیڈ ایسوسی ایشن کو نوما تعلیمی ایوارڈ ملا. اس طرح اس سوال کا جواب کمپلیٹ ہو جائے گا. اس کے بعد صفحہ نمبر 59 پر موجود سوال نمبر 2 ہے، درج ذیل الفاظ و صفحہ نمبر 59 پر موجود سوال نمبر 2 درج ذیل الفاظ و تراکیب کے معنی لکھیے اور جملے بنائیے. عزیز طلبہ و طالبات، اس سوال میں الفاظ دیے گئے جن کے آپ کو معنی بھی لکھنے ہیں اور ان کے جملے بھی بنانے ہیں. ہمیشہ کی طرح اس بار بھی میں آپ کو الفاظ کے معنی بتاؤں گی اور مثال کے طور پر ایک ایک جملہ آپ کو بتا دوں گی اس کا کہ اس لفظ کو کس طرح جملے میں استعمال کرنا ہے. اس کے بعد آپ اپنی پسند کے مختلف جملے بنا سکتے ہیں. پہلا لفظ ہے قیام پاکستان. قیام پاکستان کا مطلب ہوتا ہے پاکستان کا وجود میں آنا. اس کا جملہ اس طرح بنا سکتے ہیں، قیام پاکستان 14 اگست 1947 کو ہوا. دوسرا لفظ ہے انسانیت. انسانیت کے معنی ہیں انسان کو عزت دینا، کسی بھی انسان کو عزت دینا. جملے میں اس طرح استعمال کیا جا سکتا ہے، اسلام ہمیں درس انسانیت دیتا ہے. تیسرا لفظ ہے فنون. فنون جو ہے فن کی جمع ہے اور اسے ہنر کو کہتے ہیں. جملے میں اس طرح استعمال کر سکتے ہیں، علی فنون لطیفہ کا ماہر ہے. چوتھا لفظ ہے دستکاری. دستکاری ہاتھ سے بنی ہوئی چیزوں کو کہتے ہیں. اس کو جملے میں اس طرح استعمال کر سکتے ہیں، سندھ کی دستکاری دنیا بھر میں مشہور ہے. پانچواں لفظ ہے اطاعت. اطاعت کا مطلب ہوتا ہے فرما برداری. جملے میں اس طرح استعمال کر سکتے ہیں، میں اپنے والدین کی اطاعت کرتا ہوں. آخری لفظ ہے تنظیم. تنظیم کسی ادارے کو بھی کہتے ہیں، اس کے علاوہ اس کا مطلب منظم ہونا بھی ہوتا ہے. جملے میں اس طرح استعمال کیا جا سکتا ہے، برصغیر میں آل انڈیا مسلم لیگ مسلمانوں کی واحد تنظیم تھی. تو طلبہ و طالبات، یہ مختلف الفاظ کے معنی اور جملے میں نے آپ کو بتائے. اب آپ اپنی سمجھ سے کے مطابق ان الفاظ کے اچھے اچھے جملے بنائیے گا. اور ہمیشہ کی طرح سبق کے آخر میں گھر کا کام آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ نے سبق کو اچھی طرح سے پڑھیے. اس کو پڑھنے کے بعد اس کے امپورٹنٹ نکات جو ایک مضمون لکھنے کے لیے موضوع ہوتے ہیں وہ آپ لکھیے، اور اس کا ایسا مضمون تیار کیجئے آپ کہ جسے آپ خلاصے کے طور پر بھی استعمال کر سکیں. تو کتاب میں موجود معلومات اتنی ہیں، میں سمجھتی ہوں کہ آپ اس پر ایک بہت اچھا سا مناسب مضمون یا اور سبق کا مرکزی خلاصہ بآسانی کر سکیں گے. شکریہ.